औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे शब क़द्र के ऊपर। शब क़द्र वो रात है जो रमज़ान के आखिरी अशरे में यानी आखिरी 10 दिन में ताक रातों में ढूंढनी होती है। यानी जो ताक रातें हैं आखिरी अशरे की 21, 23, 25, 27 और 29, इन रातों में आपको शब क़द्र को ढूंढना है। मतलब आपको इबादतें करनी है रातों को जाग के और अल्लाह से दुआ करना है। इन ताक रातों में शब क़द्र किसी भी रात में हो सकती है जो दुआ की कबूलियत की रात है। अब शब क़द्र के बारे में मैं आपको बताऊंगी कि शब क़द्र की अहमियत क्या है और उसमें जागना कैसा है या फिर उसमें क्यों जागना चाहिए या उसको क्यों ढूंढना चाहिए। शब क़द्र वो रात है कि जो ईमान वालों के लिए मग़फ़िरत और रहमत का पैगाम लेकर आती है। इस रात में अल्लाह की रहमत के दरवाज़े खुल जाते हैं। रमज़ानुल मुबारक अपनी बरक़ात और सआदतों को समेटते अपने अख्ताम की तरफ बढ़ रहा है। दुनिया भर के मुसलमान इस माह मुबारक की अब्दी सआदतों से बहरमंद हो रहे हैं। रोज़ा और दीगर इबादत के साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अपनी हाज़िरी पेश कर रहे हैं। अपने गुनाहों की माफ़ी मांगी जा रही है। तवील क़याम हो रहे हैं। अपने खालिक व मालिक को राज़ी करने की कोशिश की जा रही है। और दूसरी तरफ अल्लाह ताला की रहमत का दरिया भी जोश पर है। एक अमल का अजर 70 गुना अता किया जाता है। गुनाह माफ़ किए जा रहे हैं। दर्जात बुलंद हो रहे हैं। इस हसीन माहौल में एक अजीम रात का तज़किरा बहुत मुनासिब होगा जिसका ज़िक्र ख़ुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने कलाम पाक में यानी कुरान शरीफ में किया है। माह रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में यह अजीम रात गुनाहगारों की मग़फ़िरत की रात है। मुजरमों की जहन्नुम की आग से आज़ादी की रात है। ये इबादत, रियाज़त, तस्बीह व तिलावत, दुरूद शरीफ की कसरत, नवाफिल, सदक़ात, खैरात, अज्ज़ व नियाज़मंदी, मुराक़बा व एहतिसाब अमल की रात है। इस रात को शब क़द्र इसलिए कहते हैं कि अल्लाह ताला ने इसमें एक बड़ी क़द्र व मंज़िलत वाली किताब, एक बड़ी क़द्र व मंज़िलत वाले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बड़ी क़द्र व मंज़िलत वाली उम्मत की रहनुमाई व इस्लाह के लिए नाज़िल फरमाई। चूँकि इस शब में आमाल सालिहा कबूल होते हैं और बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में उनकी बहुत कद्र की जाती है, इसलिए इसको शब क़द्र कहते हैं। यूँ तो मुख्तलिफ़ मुकामात पर शब क़द्र की फ़जीलत के मुतालिक इरशादात मौजूद है, लेकिन चूँकि इस पर अल्लाह करीम ने ख़ुद सूरह उतारी है और इसके सारे फ़ज़ाइल ख़ुद रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमाए हैं, तो मुनासिब यही मालूम होता है कि सबसे पहले इस सूरह का ज़िक्र हो जाए जो इस मौके पर नाजिल हुई। इस सूरह मुबारका में इरशाद हुआ, अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, बेशक हमने इस कुरान को शब क़द्र में उतारा और आपने क्या जाना कि शब क़द्र क्या है। शब क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है। इस रात में फ़रिश्ते और रूह जिब्राइल अमीन अपने परवरदिगार के हुक्म से अम्र खैर के लिए उतरते हैं। ये रात तुले फजर होने तक सरासर सलामती है। शब क़द्र जो है 1000 महीनों से बेहतर है। एक शब क़द्र में आपने जाग लिया, आपको मिल गई, यानी ये जो ताक रातें हैं उसमें आपने जाग लिया तो 1000 महीनों से बेहतर है, यानी 1000 महीनों की इबादत से बेहतर है। मग़फ़िरत की रात है। 83 साल 4 माह की इबादत। इस सूरह मुबारका से मालूम हुआ कि इसकी एक रात की इबादत 1000 महीनों से भी बेहतर है। उम्मत मुहम्मदिया पर अल्लाह करीम का ये फ़ज़ल अज़ीम है कि इसमें एक ऐसी रात है जिसमें अगर खुशू व खुज़ू से यानी पूरे दिल से इबादत की जाए तो उसका अजर 83 साल 4 माह की मुसलसल और बेरिया इबादत से ज़्यादा है। इस आयत तैयबा में इबादत के अजर को इस हद तक महदूद नहीं किया, बल्कि
اس کی حدود کا تعین اپنے پاس رکھتے ہوئے اس سے بھی زیادہ اجر و ثواب عطا ہو سکتا ہے۔ اس ضمن میں مختلف مفسرین کی آراء موجود ہے، جن کو پڑھ کر یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ جو شخص جتنا زیادہ خشوع و خضوع سے اللہ کی عبادت کرے گا اس کا اجر میں اتنا اضافہ ہوگا۔ سورہ قدر کا شان نزول۔ لیلۃ القدر کے حوالے سے نازل ہونے والی اس سورہ کے شان نزول کے حوالے سے مختلف روایات موجود ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہ صحابہ کرام سابقہ امتوں کے لوگوں کی عمروں کی طوالت کی بابت گفتگو کر رہے تھے اور اس بات پر مغموم تھے، غمزدہ تھے کہ ان کی عمریں سب سے کم ہیں۔ سابقہ امتوں کے لوگ اعمال میں ان پر سبقت لے جائیں گے، اور بعض جگہ یہ بھی ذکر ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود خیال فرمایا کہ میری امت کے لوگوں کی عمریں کم ہیں تو اعمال میں دیگر امتوں کے لوگ سبقت لے جائیں گے، جن پر اللہ کریم نے یہ آیت نازل فرمائی۔ اگر ان آیات کے مضامین کو اختصار کے ساتھ بیان کیا جائے تو کچھ یوں ہوگا: اللہ کریم نے اس رات وہ کتاب نازل فرمائی جو بنی نوح انسان کی ہدایت کے لیے ہے اور اس کے لیے دنیاوی اور آخروی سعادت کا سامان ہے۔ اس سورہ مبارکہ میں لیلۃ القدر کی فضیلت کو سوالیہ انداز میں بیان کیا گیا ہے اور اس کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا ہے۔ اس میں امت مسلمہ کو خوشخبری دی گئی ہے کہ اگر تم اس ایک رات میں عبادت کرو گے تو آپ کو 1000 مہینوں کا اجر و ثواب ملے گا۔ اس رات میں فرشتے نازل ہوتے ہیں اور اللہ کی طرف سے خیر و برکت لے کر آتے ہیں، اور یہ سلسلہ طلوع فجر تک جاری رہتا ہے۔ شب قدر کی علامات۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کی جانے والی ایک روایت میں شب قدر کی درج ذیل علامات بیان کی گئی ہے۔ یہ رات چمکدار اور صاف ہوتی ہے، یہ زیادہ گرم اور نہ زیادہ سرد بلکہ خوشبودار اور معتدل ہوتی ہے۔ اس رات میں آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھنے سے دل میں سرور کی کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ اس رات میں شیاطین کو آسمان سے پتھر نہیں مارے جاتے۔ شب قدر کے بعد آنے والی صبح کی سورج میں گرمی اور تیزی نہیں ہوتی۔ بعض بزرگوں نے اس رات میں درختوں کو سجدہ کرتے بھی دیکھا ہے، جبکہ یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ اس رات میں کھارا پانی میٹھا ہو جاتا ہے۔ شب قدر پوشیدہ کیوں؟ اللہ تعالیٰ اس کے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی کام خالی از حکمت نہیں ہوتا۔ مختلف علماء مختلف حکمت بیان فرمائی ہے، لیکن یہاں یہ صاحب ضیاء القرآن حضرت جسٹس پیر محمد کرم شاہ الازہری کی تحریر کردہ حکمت بیان کرنے پر انتزاع کروں گی، جو انہوں نے ضیاء القرآن کی جلد 5 میں تحریر فرمائی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس کو متعین نہ کرنے میں بھی کئی حکمتیں ہیں، تاکہ مسلمان اس رات کی تلاش میں زیادہ نہیں تو کم از کم 5 تاک راتیں اللہ تعالیٰ کے ذکر اور عبادت میں گزارے۔ اگر رات متعین کر دی جاتی تو لوگ صرف اس رات کو جاگتے اور عبادت کرتے، نیز اگر اس رات کو مقرر کر دیا جاتا تو اسے ذکر و عبادت میں گزارنے والے تو اجر عظیم کے مستحق قرار پاتے، لیکن اس گناہوں میں صرف کرنے والے میں بھی سنگین سزا میں مبتلا کیے جاتے، کیونکہ انہوں نے شب قدر کو جانتے ہوئے اسے خدا کی نافرمانی میں ضائع کر دیا۔ اس لیے رحمت خداوندی کا تقاضا یہی ہے کہ اسے مستور رکھا جائے، اسے چھپا ہوا رکھا جائے، تاکہ اگر کوئی بدنصیب بے خبری میں اس رات کو گناہوں کی بھیٹ چڑھاتا ہے تو اسے گناہ ایک رات کا ملے اور جاگنے والے زیادہ راتیں جاگتے رہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: لیلۃ القدر جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کے جمع غفیر کے ساتھ زمین پر اترتے ہیں، اور فرشتوں کا یہ گروہ ہر اس بندے کے لیے دعائے مغفرت اور التجائے رحمت کرتا ہے جو کھڑے ہوئے ہوتے ہیں
یا بیٹھے ہوتے ہیں اور اللہ کے ذکر میں مصروف ہوتے ہیں۔ ایک اور روایت میں ہے کہ ان لوگوں سے مصافحہ کرتے ہیں جو اللہ کی عبادت میں مصروف عمل ہوتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان مبارک کے آخری عشرے کے لیے خصوصی اہتمام فرماتے۔ بخاری و مسلم میں حضرت سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ جب آخری عشرہ شروع ہوتا تو آپ اپنا تہبند کس کر باندھ لیتے، راتوں کو ذکر الہی سے زندہ کرتے اور اپنے اہل و عیال کو بھی جگاتے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت میں ارشاد ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جتنا مجاہدہ رمضان المبارک کے آخری عشرہ میں کرتے اتنا کسی اور عشرے میں نہ کرتے۔ بخاری و مسلم کی ہی ایک روایت میں ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت سے شب قدر میں قیام کیا اس کے سابقہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ابن ماجہ کی ایک روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مہینہ تم پر آیا اس میں ایک رات ایسی ہے کہ جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ جو شخص اس کی سعادت حاصل کرنے سے محروم رہا وہ ہر بھلائی سے محروم رہا۔